بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. شاہ زنجانی زنجانی ٹی وی پہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام میں آج ٹول ایک وریت دعا کا وقت. مرکزی خیال اس پروگرام کا یوں آیا کہ سچی کہاوتیں ہیں کہ 24 گھنٹے میں ایک ایسا لمحہ آتا ہے کہ جب دعا کی جائے تو وہ دعا بار کے خدا بندی میں مستجاب ہوتی ہے, لیکن کوئی نہیں جانتا ہے کہ وہ وقت کیا ہو سکتا ہے. اور پھر دوسری کہاوتیں بھی ایسی ہیں کہ رزق عورت کے نصیب کا, اولاد مرد کے نصیب کی. تو بہرحال پروردگار نے مجھے جو تھوڑا سا علم عطا کیا ہے, میں نے کوشش کی ہے کہ روحانی طور پہ اور اسٹرالوجیکل طریقے سے آسمان کی کھڑکی کب کھلتی ہے یہ اچھے اوقات 24 گھنٹے کے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں. اور پروردگار تو نے ہمیں دعا کا حکم دیا اور فرمان معصومین ہے کہ ہم تیرے ہی حکم کے مطابق تجھ سے دعا مانگتے ہیں, لیکن تو جانتا ہے, تو مالک ہے, ہمارے دلوں کے راز بھی جانتا ہے, ہمارے ہم کیا دعا کرنا چاہتے ہیں یہ بھی جانتا ہے, لیکن چونکہ تیرا حکم ہے اس لیے ہم تیری بارگاہ خداوندی میں حاضر ہیں دعا کے لیے. آج قبولیت دعا کے جو اچھے وقت ہیں میں نے نکالنے کی جو سعادت حاصل کی ہے, پہلا وقت جو میرے نزدیک مجھے ملا یہ نماز شب کے قریب کا وقت بھی ہے اور تہجد کے قریب کا بھی وقت ہے. یہ وقت ہے 3:32 سے لے کے 4:03, یہ قبل اصلو پہ آپ سب کا وقت ہے. آپ نماز شب بھی پڑھیں, نماز فجر بھی پڑھیں, اور آپ کی جو بھی نیک معصوم حاجت ہے عین اس وقت پہ یہ دعا کریں. اپنی دعاؤں کی یقینی قبولیت کے لیے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھیں. اور دوسرا وقت آج ہی کے دن 5 ستمبر, چونکہ آج اتوار ہے, دوسرا وقت جو میں نے نکالا ہے یہ 12:17 سے لے کے 12:33 کا وقت ہے, اور پھر اس کے بعد جناب اذان ظہر ہوتی ہے. آپ دنیا میں کہیں بھی میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں تو یہ مقامی اور معیاری وقت جو ہے یہ پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم اسلام آباد کا وقت ہے. آپ اپنے مقامی اور معیاری وقت کے مطابق اس میں کمی بیشی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, ورنہ اذان ظہر کا وقت تلاش کریں. آپ دنیا میں کہیں بھی رہتے ہیں جب ظہر کی اذان گونجتی اللہ اکبر, میرے نزدیک یہ بھی ایک اسم اعظم ہے, یہ نغمہ خدا ہے. جیسے ہی آپ اذان سنیں آپ دعا کریں, مؤذن کے ساتھ آپ اذان دوہرا کے دعا کریں, یہ تو یقیناً اس وقت بھی کی گئی دعا آپ کی بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوگی. اور اسی دن جو تیسرا وقت ہے یہ میرے نزدیک 18:04 یعنی شام 6:04 سے لے کے 18:34 یعنی شام 6:34 تک رہے گا, تو یہ تیسرا وقت قبولیت دعا کا وقت ہے. اور اس کے بعد آپ اللہ آپ کے پاس کو توفیق دے, آپ کے پاس وقت ہو تو نماز مغرب بھی پڑھیں, نماز مغربین کے بعد بھی پڑھ کے دعا کریں. تو یہ تسلسل آج کے تین وقت ہیں. اگر آپ پہلا وقت نہ پا سکیں تو دوسرا نہ پا سکیں تو پھر تیسرے اس وقت پہ دعا کریں. مجھے یقین ہے کہ صدقہ محمد و آل محمد کے صدقے میں ان اچھے اوقات میں آپ جو بھی دعا کریں گے آپ کی دعا بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوگی. اور ہم زنجانی ٹی وی پہ پروگرام ٹوڈے آج کی پوری دعا کا وقت پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے رہیں گے. ایک میری آپ سے التجا ہے کہ جب آپ کی دعا قبول ہو جائے اور اللہ کے بعد آپ ہم سے راضی ہو جائیں تو ہماری جو ٹیم ہے زنجانی ٹی وی کی جو صبح شام آپ کی خدمت مصروف عمل رہتی ہیں, آخر میں ہم عرض کریں گے کہ آپ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کرتے رہیں. آج کے لیے اتنے ہی, شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا, بشرطے زندگی کا ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.